اغفره وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم ثبته في القبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. الله أكبر. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لهينا وميتنا. اللهم اغفر لهينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه أنت. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم إن كان محسنا فزده في أن فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم ثبته في القبر. اللهم ثبته بالقول الثابت وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. مردہ جدیدوں سے لڑنا بڑا آسان ہے، مردہ پرانوں کے اوپر بات کرنا بڑا آسان ہے. زندہ جدیدوں نعرہ آج کی نہیں بات کر رہا ہوں، آج کی بات نہیں کر رہا ہوں. افسوس کی نہیں ہے وہ صرف قیدی نمبر 8 یہ ایسے افسوس ہوتے رہے گا بھائی جان ہمارے ساتھ، اگر یہی حال ہمارا رہا یہی ہوتا رہے گا ہمارے ساتھ. وہ قائم رہنا چاہیے، اس کو احساس ہی نہیں ہے. بالکل مردہ قوم ہے، بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. مردہ قوم ہے، مردہ قوم ہے، اپنے حق کے لیے کبھی کھڑی نہیں ہوگی. دلیل ترین میں اس کو کہتا ہوں قوم ہے. کیوں؟ وہ بچارے کا بچہ ہو گیا، آج وہ بچہ گیا ہے، معصوم ترین بچہ گیا. کیا قصور تھا معصوم؟ مجھے اتنا پتا ہے، ہاسپٹل کے باہر گیا، ہاسپٹل والوں سے پوچھے ہیں، وہ کہتے رہے ہیں کہ اوپر سے پریشر ہے، اوپر سے پریشر. کیا مجھے بتاؤ ان کے پاس پیسوں کی کمی ہے؟ یار نہیں، سارا کچھ ہے لیکن صرف اوپر سے پریشر. مرنا ہے، میں نے بھی جانا ہے، پتہ نہیں اگلی سال آنی ہے، اگلے سال آنی ہے کہ اوپر سے جانا ہے. لیکن یار وہ ایسے ہیں جو بیٹھے ہیں جس طرح انہوں نے لکھوا کے آئے کسی بھائی کے آمد ہوتے ہیں ہمارے دادا ہو کر لو گاڑی نظر آئے گی ادھر سب وہ بھی شامل ہے، سب فرمان بنے ہوئے ہیں بھائی، چھوٹے چھوٹے فرمان سارے سیاست دان پولیس کا بھی کام ہے ادھر، کوئی کوئی ڈنڈا سوٹا کسی کے ہاتھ میں سارا کچھ پیرا جنازہ پڑھنے آئے ہیں، پھر خوف و راز پلائے جا رہے ہیں. یہ صرف خوف و راز پلا رہے ہیں تاکہ عوام باز نہ نکالے اپنی،
آواز میں بلند کرے لیکن ایک کے لیے آواز بلند کرنا سب کا یقین کرو میرا سب کو نکلنا چاہیے ساری قوم کو دو ساری قوم کا جنازہ یہ سب کو پڑھ رہے ہیں سب کا بچہ قوم جو ہماری پاکستان کی یہ شاید یزید کے دور میں ہوتی یزید کا ساتھ دیتی فرعون کے ساتھ ہوتی فرعون کا ساتھ دیتی شاید ہمیں باعث تھی کہ فرعون دیکھتے لیکن آج ہم نے فرعون بھی دیکھا یزید بھی دیکھا محکموں میں دیکھا میڈیا میں دیکھا پولیس میں دیکھا اچھے لوگ بھی ہر جگہ پہ موجود ہیں لیکن یہ فرعون یہ بچے کا کیا قصور تھا اپنے بچوں کو سوچے نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں انسان کے کہ یار چھوٹا سا بچہ جس کا کوئی قصور ہی نہیں ہے اس کو تو اس کے باپ سے ملوا دو کلبھوشن کے ماں باپ تو مل سکتے ہیں بیوی مل سکتی ہے لیکن یہ بچہ اپنے باپ کو نہیں مل سکتا چلو وہ نہیں آ سکتے تو اس کو ہی لے جاؤ یار کچھ تو خوف خدا کرو کچھ تو خوف خدا کرو چند لوگ بچیں گے بس وہی حکمران وہی حکمرانی کر رہے ہیں بس اور کوئی نہیں بچے گا بس ادھر پاکستان میں یہی ہوگا اس کی علاقے اس کی بہن سب کے بچوں میں کل بڑے سے ہیں ہم میں یہاں میرا بھی بیٹا ہے الحمدللہ تین ماہ کا میرا بیٹا ہے میں اپنے بیٹے کو دیکھ کے روتا رہا ہوں چوبیس بچے کا جنازہ نہیں ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں چوبیس کروڑ عوام کا جنازہ جو آج پڑھا جائے گا اور چوبیس کروڑ عوام آج مردہ ہو چکے ہیں ہم یتیم ہو گئے ہیں ہماری عزت نہیں رہی آج میں باہر سے آیا ہوں یہ پولیس مجھے نہیں پتا کیوں آئی ہے کس لیے آئی ہے ڈنڈے اٹھا کے اپنے آپ کو تیار کر کے ہم جنازے کے لیے آئے ہیں یہاں پہ کسی اور کام کے لیے نہیں آئے شیلنگ والی گنے پکڑی ہوئی ہیں ہم یہاں پہ دہشت شیلنگ والی گنوں کا کیا کام ہو گیا چلو آپ نے پرامن کرنے کے لیے سب کو رکھا ہوا ہے چلو یار لوگ پرامن یار شیلنگ کی کیا ضرورت ہے وہ گنے جیل میں ڈالا گیا ہمارے لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا ایک بچے کو یتیم کر دیے گئے ایک ان کی بچہ مر گیا بچہ چلا گیا لیکن نظریہ زندہ جیل میں اٹک جیل میں جو قیدی نمبر 804 ہے نا اس نے ایک ہمیں بھائی بنا دیا ایک قوم بنا دیا وہ خود تو بند ہے وہ جسم بند ہے آپ کو پتہ ہے وہ نظریہ بند نہیں ہے نظریہ میں ہوں آپ ہو ٹھیک ہے ہم نظریہ ابھی تک زندہ ہے لیکن جو اٹک جیل میں ہے نا وہ جسم بند ہے آپ نظریہ کو نہیں روک سکتے آپ جتنی مرضی طاقت لگا لیں دیکھیں میں گلبرگ سے یہاں پہ آؤں میرا کوئی کسی سے یہاں پہ میں کسی کو نہیں جانتا ٹھیک ہے شاید میں گلبرگ میں واحد لڑکا ہوں جو میں یہاں پہ آیا ہوں خود اپنے پیسے لگا کے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس وقت ہم موجود ہیں لاہور منشی اسپتال کے پاس یہاں پہ آج پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر میں آئے بات فاروق کے بیٹے کے نمازی جنازہ ادا کی جا رہی ہے کارکنان کی بہت بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے اور لاہور سمیت دور دراز علاقوں سے یہاں پہ لوگ پہنچ چکے ہیں یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پہ کہ کتنی بڑی تعداد میں کروایا جائے گا لہٰذا اس لیے سبھی بنائیں بہت شکریہ
تمام بھائی جو ہے